السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، ناظرین، آپ کے اپنے پروگرام آداب زندگی میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. صحیح بخاری کتاب الادب کے کچھ منتخب ابواب کے تعلق سے ہم آپ کے سامنے گفتگو کر رہے ہیں. اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری احادیث کی تشریح چل رہی تھی. انہی احادیث میں ایک حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے ساتھیوں سے کہا کہ کیا میں تمہیں ایسے گناہوں کے متعلق نہ بتلا دوں جو گناہ کبائر ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے کہا، کیوں نہیں ہے اللہ کے رسول، بالکل آپ بتائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، الاشراک باللہ، کہ گناہ کبیرہ سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ شرک کرے کوئی شخص. اسی طرح دوسرا گناہ وعقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی. والدین کی نافرمانی کے تعلق سے ہماری گفتگو کافی کچھ حد تک ہو چکی تھی، اور انہی گفتگو میں سے انشاءاللہ ہم آج کے اندر بھی کچھ والدین کے تعلق سے گفتگو کریں گے کہ آخر جب آدمی والدین کی نافرمانی کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، کیا وہ اسباب ہیں کہ جن کی وجہ سے ایک آدمی اپنے والدین کی نافرمانی کرتا ہے، کون سے وہ اسباب ہیں کہ جن کی وجہ سے ایک شخص اپنے ماتا پتا، اپنے فادر مدر اور اپنے ماں باپ کے کہنے کو سنتا نہیں ہے اور ادب کے دائرے میں رہ کر کے ان کی عزت نہیں کرتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر طریقوں کو دیکھا جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے سچے ساتھیوں کے طریقوں کو دیکھا جائے، جو آپ کے جانصار ساتھی تھے اگر ان کو دیکھا جائے، اور اسی طرح ان کے بعد آنے والے تابعین کرام، ائمہ مجتہدین اور محدثین کرام اور سلف صالحین کا اگر ہم مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ ان لوگوں نے کتنے اچھے انداز میں اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کیا، کتنے اچھے انداز میں یہ لوگ اپنے ماتا پتا کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے. ماں کی نافرمانی کا اثر کیا ہوتا ہے، ماں کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے ایسے شخص کا کیا حال ہوتا ہے، اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، اس کی بد دعا کتنی خطرناک ہوتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر فرمایا، صحیح بخاری کے اندر ہی حدیث موجود ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا، یقال لہ جریج، جس کو جریج کہا جاتا تھا، اس شخص کا نام جریج تھا، بڑا متقی، بڑا پرہیزگار، بڑا عبادت گزار شخص تھا. ایک مرتبہ وہ نفل نماز کے لیے کھڑا ہوا اور نماز پڑھ رہا تھا کہ اتنے میں اس کی ماں نے اس کو پکارا. جریج کہتے ہیں، اے اللہ، میری ماں ہے، میری نماز ہے. ظاہر سی بات ہے، ان کے دل کے اندر یہ چیز پیدا ہوئی کہ ماں پکار رہی ہے، اگر جواب ان کا دیتا ہوں تو اللہ کی عبادت چھوٹ جاتی ہے اور وہ اللہ کا حق ہے. لہذا فاختار صلاته، انہوں نے اللہ کے حق کو مقدم کیا اور کہا کہ بہتر ہے کہ نماز پڑھی جائے. فاختار صلاته، بس انہوں نے نماز کو اختیار کیا اور نماز پڑھنے میں مشغول رہے. ان کی والدہ چلی جاتی ہیں، پھر دوسری مرتبہ پھر آتی ہیں اور کہتی ہیں، یا جریج، انا امک، کلمنی، اے جریج، میں تمہاری والدہ ہوں، میں تمہاری ماں ہوں، مجھ سے بات کرو. چنانچہ وہ اپنی نماز میں پھر مشغول رہے اور کہنے لگے، اللہم امی و صلاتی، اے اللہ، میری ماں اور میری نماز. فاختار صلاتا، اس مرتبہ بھی انہوں نے اپنی نماز کو اختیار کیا اور نماز میں مشغول رہے. تیسری مرتبہ ان کی ماتا، ان کی والدہ پھر سے آتی ہیں اور کہتی ہیں، یا جریج، یا جریج. چنانچہ یہ اپنی نماز میں مشغول تھے اور نماز میں مشغول رہے اور اپنی ماں کا جواب نہ دے سکے. اس کے بعد ان کی ماں نے ایک بد دعا کا کلمہ کہہ دیا، ایک بد دعا والی بات کہہ دی. کیا؟ اللہم لا تمتہ حتی تریہ المومسات، اے اللہ، تو اس کو موت نہ دینا یہاں تک کہ تو اس کو فاحشہ، بے حیا، بدکار عورتوں کو دکھلا دینا. یعنی یہ بد دعا ان کی والدہ نے ان کے لیے کر دی ان کے جواب نہ دینے کی وجہ سے. آخر اس کا اثر کیا ہوا؟ اس کا اثر بڑا خطرناک ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بیان فرمایا کہ اس کے بعد ایک فاحشہ، بدکار، زانیہ عورت،
ان کے کمرے کے قریب آئی، ان کی کوٹی تھی اس کے قریب آئیں، کٹیا کے قریب آئیں، اور وہ عورت بڑی بدکار عورت تھی، اس نے اپنے آپ کو ایک چرواہے کے حوالے کر دیا۔ ایک چرواہا جو بکریوں کا چرانے والا تھا، اس چرواہے نے اس عورت سے بدکاری کی، زناکاری کی، اور اس کے بعد یہ عورت حاملہ ہو گئی۔ چند دنوں کے بعد جب وہ اپنے ہاتھ میں بچے کو لے کر اپنے قبیلے والوں کے پاس آئی تو لوگوں نے اس سے سوال کیا کہ یہ بچہ کیسے، ظاہر سی بات ہے غلط اس نے حرکت کی تھی، تو اس کی وجہ سے قبیلے والوں نے پوچھا کہ آخر یہ بچہ تمہارے پاس کہاں سے آیا۔ اس عورت کی بات کو سن کر کے لوگ برنگیختہ ہو اٹھے، غضبناک ہو اٹھے۔ اس عورت نے کہا کہ یہ بچہ اس کٹیا والے کا ہے، یعنی جریج کا ہے، یعنی الزام اس نے غلط لگایا جریج رحمت اللہ علیہ پر۔ نتیجہ یہ کس کا تھا؟ جریج کا اپنی والدہ کو جواب نہ دینے کا، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان کی ماں نے ان کو بددعا دی، اور بددعا کے نتیجے میں ایک فاحشہ بے حیا بدکار زانیہ عورت نے ان پر غلط الزام لگا دیا۔ چنانچہ وہ لوگ اٹھے، وَكَسَرُوا سَوْمَعَتَهُ، اور انہوں نے ان کے عبادت خانے کو توڑ دیا۔ اس کے بعد جریج رحمت اللہ علیہ نے وضو کیا اور نماز کے اندر مشغول ہوئے، اور اس کے بعد ان لوگوں کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ سنو، بچے کو قریب لایا گیا، بچہ قریب تھا، اس عورت کے ہاتھ میں تھا۔ بچے سے انہوں نے سوال کیا، من ابوک، تمہارا باپ کون ہے؟ بچے نے جواب دیا کہ میرا باپ یہ بکریوں کا چرواہا ہے، یہ بکریوں کا چرانے والا ہے۔ اس حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز بیان فرمائی، غور کیجئے گا، وہ چیز یہ تھی کہ ماتا کی بددعا کا اثر یہ ہوا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فوراً اس کو قبول کیا۔ جریج نے اس بچے سے سوال کیا، من ابو کا، تمہارا باپ کون ہے؟ اس بچے نے جواب دیا کہ میرا باپ یہ بکریوں کا چرواہا ہے۔ اس حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز ہمارے سامنے بیان کی کہ والدہ کی نافرمانی یہ دنیا کے اندر بھی فتنے کا باعث بن سکتی ہے، آزمائش کا باعث بن سکتی ہے، اور آخرت کے اندر ایسے لوگوں کے لیے تو زبردست عذاب ہے ہی۔ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا کہ اگر ان کی ماں ان پر یہ بد دعا کر دیتی کہ ان کو دنیا کے اندر فتنے میں مبتلا کر دیا جائے، لفتنا، تو یہ اس فتنے میں مبتلا کر دیے جاتے۔ لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر ہمیں یہ ادب سکھلایا، یہ احترام اور عزت سکھلائی کہ اپنے والدین کی کسی بھی قیمت ہو، کوئی بھی وقت ہو، ان کا احترام، عزت اور ادب کرنا ہے۔ ادب کے چارے کے بغیر کوئی بھی ہمارے لیے بہتر طریقہ، بہتر سلیقہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اس کے بغیر ہمارے لیے کوئی چارہ نہیں، کوئی بھی صحیح طریقہ نہیں۔ لہذا والدین کی فرما برداری بالکل بہت اہم ہے، اور والدین کی نافرمانی میں اللہ کی نافرمانی، والدین کی خوشنودی میں اللہ کی خوشنودی ہے۔ اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، والدین کی خدمت بجا لانا، یہ بہترین اخلاق میں سے ہے، بیسٹ کیریکٹر میں سے ہے۔ اگر اس کے بغیر ہم نے ان کے خلاف بے ادبی کرتے ہوئے، بے عزتی کرتے ہوئے اچھے اخلاق کو نہیں اپنایا، تو یاد رہے کہ دنیا کے اندر بھی ایسے لوگ فتنے میں مبتلا ہوتے ہیں۔ آج معاشرے کے اندر ہم جب اخبار، جرائد، پیپرز پڑھتے ہیں تو بہت ساری ایسی خبریں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ ایک بچہ اپنی ماں سے صرف 50 روپے کا مطالبہ کیا، کس کے لیے؟ اچھی چیز کے لیے نہیں، نشے کے لیے، شراب کی بوتل کے لیے، اور ماں نے اس چیز کا انکار کر دیا تو بیٹے نے، اس بے غیرت نے، اس ماں کو جس نے 9 ماہ تک
اس کو اپنے پیٹ میں رکھا تھا، قتل کر دیا۔ بڑی بے غیرتی اور بے ادبی کی بات۔ اور اسی طرح ایک واقعہ کہ ایک والد تھا، دیہات کا رہنے والا تھا، اس نے اپنے بیٹے کی تربیت کی، اس کو اچھی تعلیم دی، انجینئر بنایا، اور وہ لڑکا پڑھنے لکھنے کے بعد امریکہ پہنچا۔ امریکہ پہنچنے کے بعد اس لڑکے کو کافی کچھ ترقی ملی، کافی عروج پر پہنچا۔ وہاں سے جب واپس آیا انڈیا، اور انڈیا کے اندر دہلی کے اندر ہی اس نے اپنا آفس بنوایا، ایک بڑا سا بنگلہ بنوایا، اور اس بنگلے کے اندر اس نے بہت سارے نوکر چاکروں کو بھی رکھا، اپنے خدام خدمت گزاروں کو بھی رکھا۔ اتفاق سے اس کے والد کو جب پتہ لگا، چونکہ والد بزرگ ہو چکے تھے، بوڑھے ہو چکے تھے، اس کے والد کو پتہ لگا کہ میرا بیٹا دہلی کے اندر رہائش پذیر ہے۔ چنانچہ ظاہر سی بات ہے، ایک باپ کو اپنے بیٹے سے محبت ہوتی ہے، ایک ماں کو اپنے بیٹے سے محبت ہوتی ہے، گرچہ وہ کیسا ہی ہو۔ باپ کو یہ شوق پیدا ہوا کہ اپنے بیٹے سے جا کر ملیں۔ وہ باپ دیہات سے اپنے بیٹے سے ملنے کے لیے اس آفس کے اندر پوچھتے ہوئے پہنچا، اور آفس کے اندر جب وہ پہنچا تو وہاں کے نوکروں چاکروں نے اس کو روکا کہ آپ کی اندر انٹری نہیں ہو سکتی ہے، انہوں نے منع کر دیا۔ بہر کیف اس نے بتایا کہ میرا پیارا بیٹا اس کے اندر موجود ہے، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد دیکھیے کیا ہوتا ہے۔ جب اس شخص نے یہ چیز بتلائی کہ میرا بیٹا ہے وہ جو آفس کے اندر باس ہے تم لوگوں کا، تم لوگوں کا مالک ہے، اللہ اکبر، ان نوکروں چاکروں نے، ان خدمت گزاروں نے اس کا مذاق اڑایا، کیونکہ یہ ہوتی میں تہبند میں اور ایک گندا سا کرتا پہنا ہوا تھا، اس کے اندر وہاں پہنچا تھا، ان لوگوں نے اس کا مذاق اڑایا۔ بہر کیف انہوں نے اس شخص کو اندر جانے کی اجازت دی۔ جب یہ اندر پہنچتا ہے تو وہاں پر کیا ہوتا ہے کہ اس والد نے جو بڑے شوق سے اپنے بیٹے کو خون پسینہ بہا کر پڑھایا لکھایا تھا، کھلایا پلایا تھا، آج یہ بیٹا اس باپ کو پہچاننے سے انکار کر دیتا ہے، اور یہی نہیں بلکہ نوکروں چاکروں کو، اپنے خدام کو، اپنے خدمت گزاروں کو بلاتا ہے، اور اس اپنے پیارے باپ کو، جو باپ تھا اس کا، جو حقیقی باپ تھا، اس کو دھکا دے کر کے آفس سے نکلوا دیتا ہے۔ کیا یہی طریقہ ہے؟ کیا یہی ادب ہے؟ پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ یہ ایک وحشی ہو سکتا ہے، یہ ایک درندہ ہو سکتا ہے، یہ ایک بے غیرت ہو سکتا ہے، یہ ایک بے حیا بیٹا ہو سکتا ہے، یہ ایک بد نصیب بیٹا ہو سکتا ہے کہ جسے اپنی باپ کی عزت، اپنے باپ کا ادب، اپنے باپ کا احترام کرنے کی بھی توفیق نہ ہو سکی، اور دنیا کے اندر ایسے لوگوں نے دیکھا ایسے بیٹے کو کہ آخر کار اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو اس کی پوری تعلیمات سے بے بہرا کر دیا، اور بالکل وہ اس تعلیمات سے کچھ بھی فائدہ نہ اٹھا سکا۔ یہ کس چیز کا نتیجہ ہے؟ یہ بے ادبی کا نتیجہ ہے۔ یہ زندگی کے آداب نہیں ہو سکتے، یہ زندگی کا احترام نہیں ہو سکتا ہے، یہ زندگی کے طور طریقے نہیں ہو سکتے۔ اللہ کی قسم، یہ شیطان کے راستے ہیں، اور شیطان تو چاہتا ہی ہے کہ ہر اعتبار سے ہمیں بھٹکائے، ہر اعتبار سے ہمیں گمراہ کرے، ہر اعتبار سے ہمیں اللہ اور اس کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری ادب والی تعلیمات سے دور کر دے، کنارہ کشی اختیار کرنے کی ہمیں ہر وقت یہ کوشش کرنے میں لگا رہتا ہے۔ ناظرین، پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے تعلق سے، ایسے انسانوں کے تعلق سے جو اپنے والدین کی، اپنے ماتا پتا کی صحیح طور پر اطاعت نہیں کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے تعلق سے سخت وعیدیں فرمائی ہیں۔ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا، ناک خاک آلود ہو، ناک خاک آلود ہو، پھر سے ناک خاک آلود ہو۔ صحابہ نے پوچھا کہ شک کے اللہ کے رسول ناک خاک آلود ہو؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من ادرک ابویہ عند الکبر احدہما او کلیہما فلم یدخل الجنۃ، کہ اس شخص کی ناک خاک آلود ہو، وہ شخص ذلیل ہو، وہ شخص برباد ہو، وہ شخص تباہ ہو جائے کہ جو اپنے والدین کو، ان میں سے کسی ایک کو یا ان دونوں کو بڑھاپے کی حالت میں پائے،
فلم يدخل الجنة اور جنت میں داخل نہ ہو سکے، یعنی ان کی خدمت بجا لا کر کے، ان کا ادب کر کے، ان کی عزت کر کے، ان کا ریسپیکٹ کر کے اپنے آپ کو جنت میں داخل نہ کروا سکے، ایسا شخص بڑا بدنصیب ہے، ایسا شخص بڑا ذلیل ہے، ایسا شخص بڑا حقیر ہے، ایسا شخص سب سے برا شخص ہے، بڑا بدنصیب شخص ہے کہ اپنے آپ کو جنت میں نہ داخل کروا سکے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ دنیا کے اندر تو ایسے لوگوں کے لیے خرابی ہے ہی، لیکن آخرت کے اندر بھی ایسے لوگ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، لا ينظر اللہ الیہم یوم القیامت العاق لوالدے، کہ اللہ سبحانہ و تعالی قیامت کے دن اس شخص کو نہیں دیکھے گا، یعنی نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا۔ کن لوگوں کو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین لوگوں کا ذکر کرتے ہوئے، ثلاثۃ لا ينظر اللہ الیہم یوم القیامت، تین قسم کے لوگ ایسے ہیں، تین نوعیت کے لوگ ایسے ہیں کہ جن کو اللہ سبحانہ و تعالی قیامت کے دن نظر رحمت سے نہ دیکھے گا۔ اللہ اکبر، جس کو رب نظر رحمت سے نہ دیکھے، جس کو رب اپنی نظر کرم سے نہ دیکھے، تو کتنا بدنصیب ہے وہ شخص کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالی ایسے شخص پر اپنی نظر کرم نہیں فرمائیں گے۔ فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، العاق لوالدے، سب سے فرسٹ نمبر پر، پہلے نمبر پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو رکھا وہ ہے اپنے والدین کا نافرمان، اپنے والدین کی نافرمانی کرنے والا، اپنے والدین کی بے عزتی کرنے والا، اپنے والدین کے اوپر ہتھیار اٹھانے والا، اپنے والدین کے خلاف اپنی زبان کو غلط طریقے سے استعمال کرنے والا، العاق لوالدے، اپنے والدین کا نافرمان۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شراب نوشی کرنے والا، شراب پینے والا، والمنان، اور اسی طرح احسان جتلانے والا، ان تین لوگوں کی طرف اللہ سبحانہ و تعالی قیامت کے دن نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا۔ افسوس ہے میرے بھائیوں کہ ہم اتنے دور جا چکے ہیں۔ اَيْنَ تَذْهَبُونَ، کہاں جا رہے ہو؟ کہ اللہ رب العالمین کی تعلیمات تمہارے سامنے ہیں، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تمہارے سامنے ہیں، اور اس کے باوجود بھی ان تعلیمات کو چھوڑ کر کے شیطان کی تعلیمات پر عمل کر رہے ہو، شیطان کے طریقوں کو اپنا رہے ہو۔ وَلَا تَتَّبِعُ السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، اس کے راستے پہ نہ پیروی کرو، شیطان کے راستے پر نہ چلو، فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ، یہ تمہیں اللہ کے راستے سے علیحدہ کر دے گا، یہ تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دے گا، یہ تمہیں اللہ کے راستے سے گمراہ کر دے گا۔ لہذا ادبی جو تعلیمات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے پیش کی ہیں، ان میں سب سے بہترین تعلیمات پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی ہیں کہ ہم اپنے والدین کی خدمت بجا لائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اسی طرح حضرت خضر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قرآن مقدس کے اندر سورہ کہف کے اندر تذکرہ کیا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام کے پاس پہنچے تھے تو انہوں نے ان کے سامنے کچھ ادب کی تعلیمات پیش کی تھیں، اور انہی میں سے ایک تعلیم یہ بھی تھی کہ وہ لڑکا کہ جس نے اپنے والدین کے تعلق سے ڈر تھا انہیں کہ کہیں آگے چل کر کے یہ ان کے لیے کفر و شرک میں مبتلا کرنے والا نہ ہو جائے، ان کے تعلق سے انہیں ڈر تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ظلم و زیادتی کرنے والا ہو جائے، حضرت خضر علیہ السلام نے اس کو قتل کر ڈالا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا، اقتلت نفسا زکیتا بغیر نفس لقد جیت شیئا نکرا، ارے تم نے ایک پاکیزہ روح کو، ایک پاکیزہ نفس کو، ایک صاف سترے نفس کو قتل کر ڈالا، بغیر نفس کے، بغیر کسی جان کے، یعنی یہ کہ اس نے کسی کو قتل تو نہیں کیا تھا، ناحق تم نے قتل کر ڈالا، لقد جیت شیئا نکرا، تحقیق کے تم تو زبردست کام کر بیٹھے، تم نے تو بہت بڑی چیز پیش کر دی۔ لہذا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے پھر حضرت خضر علیہ السلام نے اس چیز کا جواب دیا تھا اور فرمایا تھا، وَأَمَّا الْغُلَامِ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَ أَن يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا، اے موسیٰ سنو، وَأَمَّا الْغُلَامِ، رہا وہ بچہ، رہا وہ لڑکا، فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ، اس کے والدین مومن تھے،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر یقین رکھنے والے تھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان رکھنے والے تھے۔ فَخَشِينَا أَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا، تو ہمیں ڈر لاحق ہوا، ہمیں خدشہ ہوا کہ کہیں یہ ان دونوں پر بڑا ہو کر کے ظلم و زیادتی نہ کرنے لگے، کفر و شرک والی باتیں نہ کرنے لگے، طُغْيَانًا وَكُفْرًا سرکشی پر نہ اتر آئے، کفرا ناشکری نہ کرنے لگے، کفر و شرک کرنے والی بات نہ کر سکے۔ میرے بھائیو، آپ ذرا غور کریں کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تعلیم دی کہ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ وہ بچے جو ابھی سے ہمارے سامنے اپنے غلط تاثرات پیش کرتے ہیں، ہم اپنے ان بچوں کی صحیح تربیت کریں، صحیح تعلیمات ان کو دیں تاکہ یہ بچے آگے چل کر کے ہمارے خلاف نہ ہو سکیں، ہمارا ادب کریں، ہماری عزت کریں، ہماری توقیر کریں اور احترام کے ساتھ ہمارے ساتھ اٹھے بیٹھیں۔ تابعین کا طریقہ دیکھیں کہ والدین کی، اپنے ماں باپ کی، اپنے ماتا پتا کی کس طرح یہ توقیر کیا کرتے تھے، کس طرح ان کا ادب بہترین انداز میں بجا لاتے تھے۔ حضرت محمد بن سیرین رحمت اللہ علیہ کو دیکھیں کہ حضرت محمد بن سیرین رحمت اللہ علیہ جب بازار جاتے، جب مارکیٹ جاتے تو سب سے بہترین کپڑا اپنی والدہ کے لیے خریدتے، اور ایسا کپڑا بالکل جو نرم ہو، جو سافٹ ہو، بہت ہی زیادہ نرم کپڑا خریدتے۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ میری والدہ کے جسم پر وہ کپڑا چبھنے لگے۔ اللہ اکبر۔ اور ان کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ محمد بن سیرین رحمت اللہ علیہ اپنی والدہ سے جب گفتگو کرتے، خفادہ سوتا، اپنی آواز کو پست کر لیتے، اور جب ان کی والدہ ان سے گفتگو کرتی، ان سے بات چیت کرتی تو جانتے ہیں ان کا کیا طریقہ تھا، کیا ادب تھا ان کا؟ جب وہ باتیں کرتی ان سے تو اسغا الیہا، غور سے کان لگا کے اپنی والدہ کی بات کو سنتے تھے، اور حتیٰ کہ جب لوگوں کا گزر ان کے پاس سے ہوتا تو کسی شخص نے ان کو دیکھا کہ وہ اپنی ماں کے پاس موجود ہیں، اپنی مدر کے پاس موجود ہیں اور ایسے دکھ رہے ہیں کان ابھی مرض، گویا کہ ان کو کوئی بیماری لاحق ہے۔ کہا نہیں لوگو، یہ بیماری نہیں بلکہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام کو سن کر کے خوف زدہ ہوں، فلا تقل لہما اف کے تحت کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اپنی والدہ کے لیے کوئی غلط جملہ استعمال کر بیٹھوں، میری زبان اپنی والدہ کے لیے کہیں بلند آواز کو لے کر کے نہ آ جائے، لہذا اپنی آواز کو پست کر لیا کرتے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو اللہ سے ڈرنے والے تھے، جو اللہ کی تعلیمات پر عمل پیرا تھے، جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کے مطابق مکمل طور پر ادب کے دائرے میں رہ کر کے اپنے آپ کو ڈھالنے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ ناظرین، چونکہ وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ العزیز اگلے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے گفتگو کریں گے، تب تک کے لیے رخصت ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔